जी खुश आमदीद नाज़रीन, एक बार फिर प्रोग्राम जवाब हाजिर है में। और आगाज़ में आपने गुफ्तगू सुनी हदीस किरदार से मुतालिक, जो आज का पहला प्रोग्राम है, और इंशाल्लाह अगले हफ्ते भी इसी टॉपिक पे बात जारी रहेगी। अब टेलीफोन नंबर्स आपकी स्क्रीन पर आ गए हैं, आप भी इस मुतालिक जो भी सवाल पूछना चाहें ज़रूर पूछिए, और जो भी हक़ाइक़ आप जानें उस पर मज़ीद आपकी तहक़ीक़ के लिए दरवाज़े खुले होंगे इंशाल्लाह। ताकि हमारी कोशिश यही होनी चाहिए कि जो भी हमारा अक़ीदा है, जैसे अल्लामा साहब ने फरमाया कि ये पहला इख्तलाफ है, और अगर हमारा जो एक अक़ीदे का मकान है या मंजिल है, उसकी बुनियाद में जो पहला इख्तलाफ है उससे ही हम थोड़ा सा अवेयर हो जाएं और सही अपना अक़ीदा बना लें, तो फिर दीगर जो इख्तलाफात हैं उनसे हम बच सकते हैं और अपने अक़ीदे को सही पुख्ता कर सकते हैं। तो कॉलर अगर आगे हमारे साथ, जी उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। सवाल है जी जी बिस्मिल्लाह। जो ये लोग हमारे भाई कहते हैं कि जो सहाबा कराम हैं, जो मदीने के गलियों से भी गुजर गया वो जन्नती है जी। जिसने रसूल को देखा, जिसने नहीं भी देखा, जिसने सुना, जिसने सब इख्तियार की। लेकिन कुरान में पारा 3 सूरह आले इमरान है जी, आयत नंबर 85 है वो, उसमें से कुरान फरमा रहा है कि जिन्होंने ईमान लाने के बाद कुफ्र इख्तियार किया, ये कौन लोग थे जो मान लाने के बाद काफिर हो गए? ठीक है, मेरा ये सवाल है। और मेरी तरफ से मौलाना साहब को आपको बहुत बहुत सलाम। खुदावंद आलम मौलाना साहब को हमारी सलामत रखे। इस तरह ये प्रोग्राम पेश कर रहे हैं, दुश्मनों के सीलों पर छुरियां चल रही हैं। मेरी तरफ से आपको बहुत बहुत सलाम। बहुत शुक्रिया मोहतरम भाई, आपका सवाल नोट कर लिया। हमारे पास भी कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, किबला आपकी खिदमत में, फारूक भाई आपकी खिदमत में। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया। सैयद मुजाहिद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी, मेहरबानी। एक छोटे से सवाल है जी, एक दो जी। गुजारिश ये है कि हमारे फिक्र जाफरिया की अकायद की रूह से अल्लाह ना देखा जा सकता है, ना उसको हाथ लगाया जा सकता, वो किसी महदूद जगह पे भी मौजूद नहीं है, वो हर जगह पे है, टेंजेबल भी नहीं है। तो क्या आखिरत में अल्लाह ताला को देखा जा सकेगा? जबकि अगर हमारा किताब आखिरत में भी नजर नहीं आएगा तो हिसाब किताब कौन लेगा? ठीक है। क्या ये ऐसा तो नहीं है कि मोहम्मद वाले मोहम्मद ही के सामने सारे नामे अमाल जाने हैं? जैसे कि उस्ताद पेपर बनाता है, फिर मार्किंग करता है, जिसको पास करना हो पास किया और जिसको फेल करना हो फेल किया, और वजारत को ये हेड क्वार्टर को इत्तला चली जाती कि इतने बंदे जहन्नुम में चले गए, इतने जन्नत में चले गए। तो क्या ऐसा नहीं होगा कि जो अल्लाह ताला ने तमाम इख्तियारात अगर मोहम्मद वाले मोहम्मद को दिए हैं तो अल्लाह ताला को तो सिर्फ इत्तला जाएगी, बाकी तो सब ने ही नहीं कि हाँ हाजिर होना है? जी, मुझे इसके बारे में थोड़ी सी वजाहत। जज़ाकल्लाह। सैयद मुजाहिद हुसैन साहब लंदन से आपकी कॉल का। जी एक और कॉलर हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी भाई, हमारे साथ कौन, कहाँ से? मैं जाफर हुसैन बोल रहा हूँ, सऊदी अरब से। जी जाफर हुसैन साहब सऊदी अरब से, खुश आमदीद भाई। क्या पूछना चाहेंगे? मैं सर लामा साहब को ये पूछना चाहता हूँ जी, हमारी नमाज सिका जाफरिया की जो है जी, इनके पीछे हो जाती है, ठीक है। दूसरी बात, तो मैं पहले इनके पीछे पढ़ता रहा हूँ जी, तो हमारी नमाज हो सकती कि नहीं हो सकती? ठीक है जी। हेलो जी जी, हमने सुन लिया भाई, सवाल नोट कर लिया जाफर हुसैन साहब, बहुत शुक्रिया। सऊदी अरब से आप शामिल थे। और जी नाज़रीन, आपके सामने टेलीफोन नंबर्स हैं, जो भी सवालात पूछना चाहें तो अगर आप इसी से में पूछ लें, ताकि जब हम जवाबात के लिए जाएं तो फिर बगैर रुके हुए अल्लामा साहब से जवाबात ही हासिल करें। तो टेलीफोन नंबर्स आपके सामने है, जवाब हाजिर है प्रोग्राम का नाम है, तो आप सवाल कीजिए, इंशाल्लाह पूरी कोशिश होगी कि इस प्रोग्राम में हमें जवाब मिले। और ये प्रोग्राम ही माह रमज़ान से शुरू किया गया ख़ासतौर पे उन लोगों के लिए कि उन लोगों के शुबहात दूर किए जाएँ, उनके जहन में जो भी सवालात बचपन से हैं या कहीं से भी उन्होंने सुने हैं शियों से मुतालिक, तो उनसे मुतालिक वो ख़त्म हो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। माशाअल्लाह बोल रहे से। मेहरबानी शाह साहब। तो बात यह है कि बात जो इख्तिलाफी जो सवालात हैं, ये लोगों से अपील है कि वो ना करें। जो असल में जो है ना, वो हमें अल्लामा साहब से जो इल्म हासिल हो वो सवाल करने चाहिए। हमारे वो दोस्त या अजीज जो हैं वो ऐसे ये सवाल करते हैं जो हमेशा चले आ रहे हैं। ठीक है, तो बस इतना मैं अर्ज करना चाहता था।
अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बहुत शुक्रिया गुल हुसैन शाह साहब। अगले कॉलर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन भाई कहाँ से? जी फारूक भाई, मैं मसरूर सिद्दीकी बोल रहा हूँ जनाब। जी मेहरबानी, अल्हम्दुलिल्लाह सर। जी अल्लामा साहब को भी मेरा सलाम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। एक तो जी सलाम अल्लामा साहब, एक तो जनाब पिछले हफ्ते का एक सवाल आंसर्ड रह गया आपकी तरफ हमारा। जी जी बिस्मिल्लाह। एक तो वो सवाल का जवाब अल्लामा थोड़ा दोहरा देंगे मसरूर साहब, वो सवाल दोबारा दोहरा देंगे जी। प्लीज। वो यही पूछना था कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबात जो ये थे, हमारे यहाँ सुन्नियों की जमात में ये कहा जाता है कि अराफात में जो स्पीच दी थी आखिरी सरमन, उसमें कहा था कि मैं दो चीजें छोड़े जा रहा हूँ, जी एक कुरान और एक मेरी सुन्नत। जी तो अब ये सही है या ठीक। कुरान और अहले बैत सही है? सही, बिल्कुल सही। क्योंकि और हमारे सुन्नियों के यहाँ तो अहले बैत का कोई जिक्र ही नहीं है और ठीक। कौम गदीर का तो कॉन्सेप्ट है ही नहीं। जी तो ये बताएं कि क्या सही है इनमें से एक चीज ये। और आज का सवाल मेरा ये था जनाब जी। कि ये एक बार मौलाना साहब ने कुछ अर्से पहले एक चीज मेंशन की थी, उसको मैंने दोबारा भी पढ़ा कि रसूलुल्लाह की एक शादी हुई थी उनसे कुतैला बिन्त कैस से। जी और तो वो क्या वो भी उम्मुल मोमिनीन में शामिल है? क्योंकि वो तो छोड़ गई थी और फिर उनका शायद निकाह दोबारा इकरमा बिन अबू जहल से हुआ था। ठीक तो है, ये मैं चाहता हूँ क्या उनका भी शुमार हो सकता है उम्मुल मोमिनीन में? ठीक है, शुक्रिया ठीक जनाब, है। इसका जवाब दे दो, बहुत बड़ी मेहरबानी आप। सदीकी साहब, मैनचेस्टर से आप शामिल थे। अगले कॉलर हैं, अस्सलाम वालेकुम। जी भाई, हमारे साथ कौन कहाँ से? मैं भाई सऊदी अरब से बोल रहा हूँ। तो मैं फरूक भाई से बात करना चाहता हूँ, हो सकती है अल्लामा साहब? जी भाई, आप बात कर रहे हैं, अपना नाम बता दें। मैं सर जाफर खान बोल रहा हूँ। जी जाफर साहब जी। सर मैंने आगे भी कॉल किया था लेकिन अल्लामा साहब से बात नहीं हुआ। जी आपका सवाल नोट कर लिया है मैंने कि आप नमाज जो पढ़ते हैं फिक्र जाफरिया के जो दूसरे मसलक के लोगों के पीछे वो हो जाती कि नहीं, वो नोट कर लिया है भाई। कोई और सवाल है? और तो नहीं, यही था बस ये प्रोग्राम देखते रहिए भाई, इंशाल्लाह इसका जवाब मिलेगा आपको थोड़ी देर में। एक और कॉलर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम फरूक भाई और सईद सरकार बादशाह को भी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम अली जान शाह साहब। सरकार सूरह आराफ की गालिबन आयत नंबर 179, ठीक है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि बतेरे जिन और इंसान हमने जहन्नम ही के लिए पैदा किए हैं। तो आगे रीजन बताता है कि क्योंकि वो दिल रखते हैं लेकिन सोचते नहीं, आंखें हैं देखते नहीं, कान हैं सुनते नहीं, जी तो जानवरों से भी गए गुजरे हैं। लेकिन सूरह यूनुस की आयत नंबर 100 सूरह यूनुस की, ये सूरह यूनुस की आयत नंबर 100 जी कि कौन है को जो अल्लाह की इजाजत के बगैर ईमान ले आए। जी तो इसकी थोड़ी सी तफसीर मुझे समझा दें कि एक तरफ तो कह रहा है बतेरों को जहन्नम के लिए ही पैदा किया जिन्नों और इंसानों में से, रीजन भी बता दिया कि दिल है सोचते नहीं, आंखें हैं देखते नहीं, कान हैं सुनते नहीं, जानवरों से गुजरे हैं। लेकिन दूसरी तरफ ये भी फरमा रहा है कि वो कोई बगैर उसकी इजाजत को कोई ईमान भी लेकर नहीं आ सकता। सही जी। तो फिर इसको हम कैसे समझें? शुक्रिया, बहुत शुक्रिया अली जान शाह साहब, आपका सवाल नोट कर लिया। एक और कॉलर, अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम, कौन भाई कहाँ से? मोहसिन बोल रहा हूँ, आपको सलाम हो और ऑफ कोर्स वालेकुम अस्सलाम। मोस्ट इम्पोर्टेंटली मोहन साहब को भी सलाम हो। जज़ाकल्लाह। अभी हम कुछ दोस्त बैठे ही हैं जी, यानी कि मोहन साहब भी जानते हैं, उनको नाम नहीं लूंगा जी। तो गुफ्तगू हो रही थी अडॉप्शन के ऊपर। जी शिया फिक में क्या अडॉप्ट करना से एक बच्ची को अडॉप्ट करते हैं तो बच्ची महरम तो नहीं होती? नहीं। तो जैसे घर में बच्चे बैठते होते हैं तो क्या उनको हिजाब वगैरह पहनना होगा? क्योंकि इसमें गुनाह भी इंसान कर सकता है ना जी, कि अगर वो हिजाब के बगैर बैठी है बच्ची, क्योंकि महरम तो नहीं है। तो इसके ऊपर थोड़ा फरमाइए कि ये कैसे हल किया जा सकता है अगर अडॉप्ट किया जाए। ठीक है। और एक लड़के को भी अगर किया जाए तो वो जो वाइफ है उनकी तो महरम नहीं हो सकता वो बच्चा जब बालिग हो जाए। ठीक है, तो थोड़ा इसके ऊपर इंफॉर्मेशन दीजिए। जरूर जी मोहसिन साहब, बहुत शुक्रिया जी। अगले कॉलर, अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम।
دوبارہ میں حاضر ہوتا ہوں فاروق بھائی ایک چھوٹے سے سوال کے ساتھ. جی آئیے. کہ ہم یورپ میں بیٹھے ہیں اور آپ میرا مزاج جانتے ہیں, میں بہت محتاط گفتگو کرنے والا بندہ ہوں. ٹھیک ہے. کچھ جس بندے کو بھی کالر کو ایکسیس دیا جائے اس کو اس بات کا دھیان رکھنا چاہیے. ایک گزارش ہے, بہت بڑی بات ہے, اگر قبلہ مناسب سمجھے تو اس کی وضاحت فرما دیں کہ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کو شہید کس نے کیا اور وہ کیا واقعات ہے جس کی وجہ سے ان کو شہید کیا گیا اور وہ ان کو کہاں دفن کیا گیا. یہ بہت بڑا پردہ ڈلا ہوا ہے اس واقعے کے اوپر. آپ سے گزارش ہے کہ اگر ہو سکے تو اس کی وضاحت فرمائیں کہ حضرت عائشہ کو کس نے شہید کیا. اللہم صلی اللہ. بہت شکریہ سید مجاہد صاحب, بہت شکریہ. اور میں دیکھ رہا ہوں ابھی تک آج کے ٹاپک سے متعلق ایک بھی سوال نہیں آیا. بہرحال سوال اوپن ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام, یہ مولانا صاحب سے بات کرنی ہے. جی وہ سن رہے ہیں. سسٹر اپنا نام بتا دیں اگر بتانا چاہیں اور سوال پوچھ لیں. میرا نام غزالہ ہے. جی سسٹر, جی سوال پوچھیے بہن. ہیلو جی سوال پوچھیے, ٹی وی سے ہٹ کے سوال پوچھیے. ہیلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. یہ مولانا صاحب میں آپ سے ایک بات پوچھتی ہوں کہ یہ جو لوگ ہیں یہ غازی کو عوام لوگ بولتے ہیں کہ ہم غازی کی نسل میں سے ہیں, تو یہ کیوں ایسا بولتے ہیں؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ جس کے گھر میں بہت 2-3 بیمار ہوں, ایک بندہ کام کرنے والا ہو تو اس کی نماز قضا ہو جائے تو وہ کیا کرے, پھر قضا پڑے یا کیسے کرے؟ ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ, یہ مجھے جواب دے دے. اور بالکل انشاءاللہ دیں گے غزالہ بہن, بہت شکریہ. جی کوئی اور کالر فی الحال نہیں ہے. ناظرین آپ کالز کر سکتے ہیں, پروگرام ہے جواب حاضر ہے, اور اگر تو کالر نہیں ہے فی الحال تو پھر جوابات کی طرف چلا جائیں گے, ورنہ جو بھی کالر اگر ملانا چاہتے تو ابھی ملا لیں, ابھی لائن فری ہے تو آپ کا سوال ہم تک پہنچ سکتا ہے. تو لگتا ہے کچھ یہ ابھی موخر کرتے ہیں, کچھ کالز ہم جو لے پائیں ان کی طرف جوابات کی طرف چلیں گے. بسم اللہ. جی تو علامہ صاحب پہلا ہمارا سوال تھا, بھائی صاحب نے ایک پوچھا تھا کہ صحابہ کرام کا سب کے بارے میں بتا دیا جاتا ہے کہ یہ جنتی ہیں, جو بھی ایون مدینہ پاک کا بھی ذکر کیا کہ جو ادھر رہائشی تھے وہ سب جنتی ہیں, لیکن قرآن پاک کی آل عمران صورت اور 85ویں آیت میں فرمایا گیا کہ ایمان لانے کے بعد بھی کچھ لوگ ایسے تھے کہ جو کفر کرنے والے تھے, وہ کون تھے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افإن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم. قرآن مجید کی آیت ہے کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رسول کے سوا بھی کچھ ہیں نہیں, سراپا رسول ہیں. اس سے پہلے بھی رسول آتے رہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سوال رکھا ہے کہ اگر نبی مکرم اس دنیا سے چل بسیں یا انہیں قتل کر دیا جائے تو کیا تم الٹے پاؤں اپنے پرانے دین کی طرف لوٹ جاؤ گے؟ سوال رکھا ہے کہ کیا تم واپس مرتد ہو جاؤ گے, دین کو چھوڑ کے چلے جاؤ گے کہ نبی اب دنیا میں نہیں رہ گئے, واپس چلے جاتے ہیں, ایسا کیا کرو, ایسا کرو گے؟ قرآن مجید کی یہ آیت ہے جناب, صحیح بخاری, صحیح مسلم, 20 حدیثیں ہیں کہ نبی مکرم نے صحابہ ہی کو بلا کر کے سمجھایا کہ قیامت کے دن روز محشر حوض کوثر پر میں کھڑا رہوں گا تو میرے صحابیوں میں سے کچھ لوگ حوض کوثر کی طرف آ رہے ہوں گے, فرشتے انہیں کھینچ کے ان کو ہٹا رہے ہوں گے, جہنم کی طرف لے جا رہے ہوں گے. میں پوچھوں گا اصحابی اصحابی, یہ میرے صحابی ہیں, یہ میرے صحابی ہیں, فرشتوں انہیں کہاں لے کے جا رہے ہو؟ میں ان کو اچھی طرح جانتا ہوں, یہ میرے صحابی ہیں. تو مجھ سے کہا جائے گا کہ انک لا تدری ما حدثوا بعدک, آپ کو نہیں معلوم کہ آپ کے بعد انہوں نے کیا کیا گل کھلائے, آپ کے بعد کتنی بدعتیں, نئی نئی چیزیں انہوں نے پیدا کی ہیں. انہم ما زالوا مرتدین, یہ تو آپ کے بعد مرتد ہو گئے. یہ کس کو سنا رہے ہیں؟ صحابہ کرام کو سنا رہے ہیں. یہ نہیں کہ نبی مکرم کو نہیں معلوم ہوتا وہاں بھی اور پوچھیں گے تعجب سے, نہیں, کہیں گے میں پھر بھی میں کہوں گا میرے صحابی ہیں, میرے صحابی ہیں, میں ان کو پہچان لوں گا. لیکن کہا جائے گا کہ یہ آپ کے بعد انہوں نے جو گل کھلائے وہ آپ نہیں جانتے ہیں, یہ مرتد ہو چکے تھے. اب بنیادی طور پر سوال یہ ہے کہ اگر کسی کا
اس حد تک دماغ بالکل جام ہو اور آنکھوں پر پٹی ہو کہ ان حدیثوں کے ہوتے ہوئے، قرآن کی وہ آیتیں ہوتی ہوئی، ایک آیت جو انہوں نے بھی بتائی، یہ سارے آیتوں کے ہوتے ہوئے، عقل سلیم کے ہوتے ہوئے، کامن سینس کے ہوتے ہوئے، ان حدیثوں کا وجود جو اہل سنت کی کتابوں میں بہت سارا نظر آتا ہے، اس کے باوجود کوئی کہہ سکتا ہے کہ سارے کے سارے صحابہ، چاہے وہ پہلے گناہ کریں اور چاہے بعد میں گناہ کریں، سارے کے سارے جنتی ہیں؟ کوئی یہ عقیدہ بنا سکتا ہے؟ سوچنے پر ہمیں صرف دعوت فکر اور نظر ہی دے سکتے ہیں کہ آپ غور کریں اس پر کہ صحابہ کے بارے میں خود نبی مکرم نے جو یہ پوچھا، اصحابی اصحابی، یہ میرے صحابی ہیں، میرے صحابی ہیں، تو وہاں سے آواز آئے گی فیقال انک لا تدری ما احدثوا بعدک انہم ما زالوا مرتدین۔ یہ قرآن مجید کی آیت وہ اور یہ حدیث، اور اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ جیسے ہم ہیں ویسے صحابہ کرام ہیں، ان کا بڑا احترام ہے کیونکہ وہ پہلی کھیپ ہے امت کے، لیکن ان کے بھی گناہ معاف نہیں ہوتے اس طرح۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ تو اپنے نبیوں کے ترک اولا کو بھی ایسے ہی نہیں چھوڑتا ہے، ان کے بھی پکڑ کرتا ہے، تو صحابہ کرام تو بہت انبیاء کے مقابل میں کچھ بھی نہیں ہے، تو ان کے لیے بھی ہے کہ اگر انہوں نے غلطیاں کی ہیں تو ان کی سزا ویسے ہی جیسے ہمیں سزا ملنے والی ہے۔ اگر وہ معجزات کو دیکھ کر کے، نبی مکرم کو دیکھ کر کے، ان تمام آیات الہیہ کے نزول کے وقت کو درک کر کے بھی غلط کریں اور پھر بھی معاف کر دیے جائیں، اور ہم جو نہ خدا کو دیکھنے سے رہے، نہ نبی مکرم کو دیکھ سکے، نہ کوئی معجزہ ہمارے سامنے ظاہر ہوا، نہ کوئی جو ہے کنکریاں کلمہ پڑھتی ہوئی دکھائی دی، نہ ہم نے درختوں کو کلمہ پڑھتے ہوئے دیکھا، نہ چاند کو شق ہوتے ہوئے دیکھا، نہ سورج کو پلٹتے ہوئے دیکھا، ہم نے یہ کوئی معجزہ نہیں دیکھا، اس کے باوجود اگر ہم تھوڑا بہت گناہ کریں گے تو اللہ ہمیں جہنم میں ڈال دے گا، اور ان کے لیے کہ یہ سب کچھ دیکھ کر بھی وہ جو مرضی کریں ان کو اللہ معاف کر دے گا، یہ خود اللہ کے انصاف کے خلاف ہے، ہمارے کامن سینس کے خلاف ہے، قرآن کی آیات کے خلاف ہے، اور حدیثوں کی جو اہل سنت کیا موجود ہے اس کے خلاف ہے۔ بہرحال مہربانی جی، ایک اور کالر ہے جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی بھائی ہمارے ساتھ کون؟ جی بہت عزیزانہ سلام۔ وعلیکم السلام جی بھائی، اپنا نام بتائیں گے؟ جی میں علی بات کر رہا ہوں نیو کیسل سے۔ جی علی صاحب بہت شکریہ۔ جی میں مولانا صاحب سے یہ سوال کرنا چاہوں گا کہ اکثر اس بات پہ جب بات ہوتی ہے کہ جو آپ کا ٹاپک تھا کہ یہ جو کاغذ قلم کی ایک جو بات ہوتی ہے، اس بارے میں اکثر یہ لوگ یہ سوالات کرتے ہیں کہ اگر ایسا ہوا تھا کسی زمانے میں، یعنی کہ جب ہوا تھا ایسا، تو کیا بات ہے کہ مولا علی اس ٹائم پر کہاں تھے کہ مولا علی نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کاغذ اور قلم دی؟ اکثر یہ لوگ جو ہے یہ باتیں پوچھتے ہیں، تو یہ اس پہ پلیز ذرا سا روشنی ڈالیے گا۔ ضرور ضرور، بہت شکریہ علی صاحب، نیو کیسل سے آپ کا سوال نوٹ کر لیا، انشاءاللہ اس پر بھی بات کریں گے۔ اور جو اگلا سوال تھا وہ اس کا جواب جاننے کی کوشش کریں گے علامہ صاحب۔ سید مجاہد صاحب نے لندن سے عقیدہ توحید، اور جیسا ہمارا عقیدہ کہ اللہ تعالیٰ ہر جگہ ہے لیکن ہم اسے دیکھ نہیں سکتے، تو آخرت میں وہ پوچھتے ہیں کیا ہوگا، یہ حساب کتاب کون لے گا، کیا یہ کام آل محمد علیہ السلام کے ذمے تو نہیں ہے؟ اور اس کے بعد نہیں، جواب میں یہ کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات جو ہے وہ سراپا نور ہے، اور جسم و جسمانیات سے مبرہ، ہم نے اس سے پہلے بھی بتایا کہ اگر دکھائی دے، اگر قیامت کے دن بھی دکھائی دے تو نعوذ باللہ یا تو پھر قیامت کے دن وہ چھوٹا ہو جائے گا اپنی فضیلت سے گزر کے، نعوذ باللہ جسم و جسمانیات سے وہ دوچار ہو جائے گا، یا پھر تصور وہاں بھی دیکھنے کا ان آنکھوں سے نہیں ہوگا۔ چنانچہ ہمارا مسلم عقیدہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات ہی کچھ ایسی ہے کہ جو دکھائی نہ دے۔ دکھائی دینے والی چیز، دو چیزیں اس میں 100% ہوتی ہیں۔ اگر ان ظاہری آنکھوں سے دیکھ سکے نا آپ کسی چیز کو تو دو چیزیں پکی ہیں بات، ایک وہ محدود ہے، دوسرا وہ جسم ہے جو آپ دیکھ رہے ہیں۔ اگر جسم نہ ہو، محدود نہ ہو تو آپ نہیں دیکھ سکتے۔ ہم کہتے ہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نہ محدود ہے نہ جسم ہے اور نہ محتاج ہے۔ پھر یہ کہ وہ زمان کا بھی اور مکان کا بھی محتاج ہوا نا، اگر دکھائی دے رہا ہے تو اس کا مطلب وہ کسی چیز کا محتاج ہے۔
اور خوبصورت بات امام جعفر صادق علیہ السلام نے یہ فرمائی کہ اگر یہ جو تصور کرتے ہیں کہ کسی کرسی پر وہ بیٹھا ہوا ہے تو اس کا لازمہ یہ ہے کہ اللہ سے بھی بڑی وہ کرسی ہے، کیونکہ اگر اس کے وزن کو اٹھانے والی کوئی چیز ہے کہ جو اس کو بھی اٹھا سکے تو زیادہ طاقت کس میں، اللہ میں یا اس میں نعوذ باللہ من ذالک، اللہ سے نہ زیادہ کسی کے اندر طاقت ہے اور نہ اللہ کے علاوہ کوئی وجود ہے، سب کچھ اس کی مخلوق ہے اور وہ خالق ہے جو کسی مخلوق کے محتاج نہیں ہو سکتا ہے. جی وہ حساب کتاب والا معاملہ پھر کیا؟ حساب کتاب کا جو معاملہ ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہزاروں لاکھوں فرشتوں کو خلق فرمایا ہے کہ جو اس کے لیے کام کر رہے ہیں، زمین میں رزق پہنچانا، بارش جو ہوتی ہے، دانہ جو زمین سے اگتا ہے، اور یہ جتنے وسائل ہیں، زمین، انسانوں کی موت، انسانوں کی حیات، انسانوں کا رزق، انسانوں کی، یہ سب کچھ اس کے نظام کے تحت چل رہا ہے. اور ہر بار وہ کن فیکون سے ہی کام نہیں چلاتا ہے، بلکہ وسائل کا اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اپنی سنت میں بڑا انتظام فرمایا، گنجائش وسائل کی. اسی لیے جو توسل کے قائل نہیں ہے، وسیلے کے قائل نہیں ہے، وہ حقیقت میں توحید کو بھی نہیں سمجھ پائے ہیں. توحید پروردگار میں وسائل اللہ نے اپنی سنت سے، وہ چاہے تو کسی کو بھی وسیلہ نہ رکھے، لیکن اس نے وسیلے بنائے ہیں. اس نے ہمیں ماں باپ کو ہمارے وجود کے لیے وسیلہ بنایا ہے، ہمارے اس دنیا سے جانے کے لیے ملک الموت کو وسیلہ بنایا ہے. اسی طرح باقی جتنے بھی وہاں حساب کتاب کے مرحلے ہیں، جنت و جہنم کے مرحلے ہیں، جنت میں بھی رضوان ہیں، فرشتے ہیں، جہنم میں بھی عذاب پہنچانے والے فرشتے ہیں جو عذاب میں ڈالتے ہیں اور عذاب کی طرف لے کے جاتے ہیں کھینچ کے. تو یہ سارا نظام اللہ سبحانہ تعالیٰ کے اختیار میں، اللہ کی ملکیت میں، ملک میں ہے، اور اس میں فرشتے اور ساری چیزیں موجود ہیں. ائمہ معصومین علیہ السلام، انبیاء علیہ السلام اور اولیاء علیہ السلام قیامت کے دن یہ میڈیٹر کا رول ادا کریں گے، شفاعت کے اس مقام پر ہوں گے کہ جہاں کہیں کسی کے گناہ نیکیوں سے زیادہ ہیں لیکن نیکیاں بھی اتنی مضبوط ہیں، عقیدہ ان کا صحیح ہے، ایمان ان کا صحیح ہے کہ ان نیکیوں کے ساتھ وہ جہنم میں بھی جا نہیں سکتے ہیں، کیونکہ نیکیاں جو ہیں ادھر سے جو ہے وہ گناہ اتنے ہیں کہ ان گناہوں کو لے کر وہ جنت میں بھی نہیں جا سکتے ہیں. تو نہ کوئی جنت میں جانے کے قابل رہ جائے گا، نہ کوئی جہنم میں جانے کے قابل رہ جائے گا، کیونکہ ہر کسی کے پاس کچھ نیکیاں بھی ہیں، کچھ برائیاں بھی ہیں. تو بیچ میں میڈیٹر ہیں، یہ میڈیٹر کے طور پر شفاعت کرنے والے ہیں کہ جو جن کے عقیدے صحیح ہیں، ایمان صحیح ہے، جن کے اعمال نیک بھی ہیں لیکن گناہ بھی ہیں، تو ان گناہوں کی بخشش کی اللہ کی بارگاہ میں وہ دعا کریں گے، اللہ ان کی شفاعت سنے گا اور وہ جنت میں جانے کے کوالیفائڈ ہو جائیں گے. اسی طرح جو لوگ انکار کرنے والے تھے، ایمان نہیں رکھتے تھے، بغض رکھتے تھے، اہل بیت اطہار کو نہیں مانتے تھے یا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت خاتم النبیین کے طور پر نہیں مانتے تھے، اللہ کی توحید کو نہیں مانتے تھے، انکار کرتے تھے، نیکیاں بہت تھیں، اس کے باوجود انہیں نیکیوں سے الگ کیا جائے گا، ان کو جہنم میں بھیجا جائے گا. تو یہ شفاعت جو ہے وہ اتنا اہم مقام ہے جو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کی ان 12 جانشین حق اور برحق جانشینی جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے عطا فرمائی ہے، ان 12 معصوم اماموں کے علاوہ مومنین کو تک جو ہے شفاعت کرنے کا حق حاصل ہوگا. سبحان اللہ. جی آپ کی اجازت سے ایک اور کالر ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام فادر، اسٹوڈیو میں بات کرنی ہے پلیز. جی آپ لائیو آ چکے ہیں ہمارے ساتھ. کون کہاں سے؟ جی فروغ بھائی السلام علیکم. وعلیکم السلام بھائی. جی ابھی فرما رہے تھے یہ حدیث اوس کے بارے میں. جی اپنا نام بتائیں گے بھائی؟ جی ذوالفقار برمنگھم سے. ذوالفقار صاحب برمنگھم سے. جی بھائی. تو سوال عام طور پر زیر بحث آتے ہیں حدیث اوس کو ڈسکس کرتے ہوئے. ایک اس میں یہ ہے کہ اگر سورہ پاک ان صحابہ کرام کی شفاعت کرنے کی کوشش کریں گے یا ان کو آب کوثر سے سیراب کرنے کی کوشش کریں گے تو کیا اللہ تعالیٰ رسول پاک کی اس خواہش یا دعا کو ٹکرا دے گا؟ اوکے. اور دوسری بات یہ ہے کہ رسول پاک کے پاس چونکہ اللہ کا عطا کردہ علم تھا تو کیا رسول پاک کو یہ نہیں پتا تھا کہ یہ لوگ میرے بعد کیا کرتے رہے، لیکن اس کے باوجود یہ رسول پاک کو وہاں پہ ان کو بتایا جائے گا کہ آپ کو نہیں پتا کہ یہ کیا کرتے رہے ہیں. صحیح ہے.
بالکل صحیح, بہت شکریہ. کوئی اور پوچھیں گے سوال؟ بس اتنا ہی ہے. مہربانی, بہت شکریہ ذوالفقار صاحب برمنگھم سے. ہمارے اس بھائی کا میں سمجھتا ہوں جواب ضروری بنتا ہے, کیونکہ ہمارے بھائی لگتا یہ ہے کہ اہل سنت سے, اور ہم ویلکم کرتے ہیں اور ہمیشہ پریارٹی ان کو دیتے ہیں, کیونکہ اصل میں یہ پروگرام بھی ڈیڈیکیشن کے ساتھ ان کا ہے. میرے بھائی کے پہلے سوال کا جواب یہ کہ حدیث حوض میں یہ نہیں ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم انہیں حوض کوثر کا پانی پلانا چاہتے ہیں اور کوشش کر رہے ہیں اور اللہ جو ہے ان کی بات نہیں سن رہا, ایسا نہیں ہے. بلکہ جب وہ اسے حوض کوثر سے ہٹائے جا رہے ہوں گے, نبی مکرم کی نگاہ ان پر پڑے گی, پہچان لیں گے کہ یہ میرے وہی صحابی ہیں. ٹھیک ہے, کہیں گے اصحابی اصحابی, یہ میرے صحابی ہے میرے صحابی, ان کو کہاں لے کے جا رہے ہیں, سوال کریں گے. نہ یہ کہ ان کو بلانا چاہ رہے ہیں اور اللہ جو ہے ان کو منع کر رہا ہے. یہ اللہ کے نبی کی دعا کوئی مستجاب رد نہیں ہوتی ہے. اللہ کے نبی دعا نہیں کر رہے ہوں گے کہ آؤ تم کو میں پانی پلاتا ہوں, اور اللہ کہہ رہا ہوگا نہیں ہم ان کو پانی نہیں پلانے دیں گے. وہاں اللہ اور اس کے رسول کے درمیان اختلاف ڈالنے کی مت کوشش کرے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے اس حبیب کے مقام شفاعت پر جو فائز ہیں ان کی عظمت میں کوئی کمی نہیں ہے. نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم اطلاع دے رہے ہیں کہ ایسا ہوگا کہ یہ لوگ لائے جائیں گے اور میں ان کو پہچان چکا ہوگا, اور جب پہچان کر کے کہوں گا کہ میرے صحابی ہیں, صرف کہوں گا میں صحابی ہیں, اصحابی اصحابی, تو ادھر سے آواز آئے گی کہ آپ کو نہیں معلوم کہ انہوں نے آپ کے بعد کیا کیا. دوسرا سوال ان کا بہت عمدہ سوال ہے کہ کیا نبی مکرم کو واقع نہیں معلوم تھا؟ وہ جو کہیں گے کہ نبی مکرم سے کہ آپ کو نہیں معلوم کیا بات, آپ کے بعد کیا کیا. نہیں, یا معلوم تو خود پیغمبر اکرم یہ گواہی وہ خبر سنا رہے. علم غیب ہے, خود یہ علم غیب ہے کہ نبی مکرم اپنے صحابہ کو بعد میں قیامت کے دن اور حوض کوثر کے اوپر جو کچھ ہوگا اس کی خبر دے رہے. یہ علم غیب ہے, نبی مکرم کو سب کچھ پتا ہے. وہ لوگ بھی خبر نبی مکرم کو دے نہیں رہے ہوں گے, بلکہ چونکہ یہ معاملہ آپ کی وفات کے بعد کا ہے, آپ کے دنیا سے ظاہری طور پر پردہ فرما لینے کے بعد کا ہے, اس لیے وہ خبر برائے خبر دے رہے ہوں گے. نبی مکرم کو تو پہلے سے معلوم ہے, وہ تو ابھی اسی دنیا میں بتا کے گئے ہیں کہ کیا ہونے والا ہے وہاں. تو نبی مکرم کے علم میں کوئی کمی نہیں ہے, بلکہ وہ ایک اس طرف سے وجہ بتا رہی جا رہی ہوگی کہ یہ اس لیے ہٹا دیے جا رہے ہیں کہ آپ کے صحابی ہونے کے باوجود انہوں نے چون کے بدعتیں پیدا کی ہیں, دین میں رکھنے ڈالے ہیں. اختلافات دیکھیں نا, ابھی میں نے سنایا, اور بہت سارے اختلافات انہوں نے پیدا کی ہیں جس کی وجہ سے امت 73 فرقوں میں بٹ گئی. اگر صحابہ کرام واقعی اختلاف نہ کرتے اور سارے کے سارے نبی مکرم کے فرمان کے مطابق قرآن اور سنت اور اہل بیت اطہار کے ساتھ ہوتے, کسی کے ساتھ نہ جاتے, اہل بیت اطہار کو اپنا مقتدا مان چکے ہوتے, مولا علی کو مولا مان چکے ہوتے, تو کوئی جھگڑا بھی نہ ہوتا اور نہ اتنے فرقے پیدا ہوتے. تو یہ ساری باتوں کا علم نبی مکرم دے رہے ہیں. اب رہی بات ان کا جو سوال ہے, بہت عمدہ سوال, کہ نبی مکرم کو اگر معلوم تھا کہ یہ لوگ بعد میں یہ سب کچھ کرنے والے ہیں, تو جانتے ہوئے انہوں نے کیوں ان کو اپنے قریب رکھا؟ جواب بہت آسان ہے. نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ کی جانب سے حکم یہ ہے, ہر نبی کے لیے بھی یہی ہے, کہ ظاہر پر حکم کریں, اپنے بعد میں جو علم غیب ہے اس کی بنیاد پر کسی کے ساتھ سلوک نہ کریں, ورنہ لوگ کنفیوز ہو جائیں گے. نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو معلوم ہے کہ یہ آدمی بعد میں کیا کرنے والا ہے. لوگ دیکھ رہے ہیں کہ بہت نیک آدمی ہے, پیچھے نماز بھی پڑھ رہا ہے, خیرات بھی کر رہا ہے, جہاں بلاؤ حاضر بھی ہو رہا ہے, یا رسول اللہ بھی کر رہا ہے, صدقے بھی جا رہا ہے, فدا ہونے کی باتیں بھی کر رہا ہے. اب اگر نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے اس علم کی بنیاد پر کہ جو آپ کو خالی اکیلے کو حاصل ہے, کسی کو حاصل نہیں ہے, اس کو مار دیتے ہیں, تو دنیا کیا کہے گی؟ کہے گی کہ یہ تو اپنے ہی لوگوں کو جو کلمہ پڑھ کے آتے مار دیتا ہے.
क्या कम दुनिया के दुश्मनान इस्लाम ने इस्लाम को बदनाम किया है कि जो मजीद ये भी हुजूर करके चले जाते। तो फिर कोई भी नबी मुकर्रम को रहमत का नबी ना मानता, कोई भी नबी मुकर्रम को मर्सी प्रॉफिट ऑफ मर्सी के तौर पर तस्लीम ना करता कि अपने ही साथियों को। चुनाचे जब हुज़ैफा बिन यमान को सरकार ने फरमाया कि मैं जानता हूं कि मेरी बज़ में कौन कौन मुनाफिक हैं और वो क्या क्या करने वाले हैं, तो पूछा, उन्होंने फरमाया कि या रसूलल्लाह फिर आप इनको क्यों नहीं ख़त्म कर देते, एक्शन क्यों नहीं लेते। फरमाया कि मैं हरगिज़ ये नहीं पसंद करूँगा कि दुश्मन ये कहें कि नबी तो इस्लाम का वो है कि जो अपने ही साथियों को मार देता है, अपने ही साथियों को ख़त्म, क्योंकि लोगों की निगाहों में वही है ना, अपने और खुदा के दरमियान जो इल्म है उसके ऊपर हुक्म करने का अल्लाह ने भी हुक्म नहीं दिया, जाहिर पर हुक्म करने का हुक्म दिया। जब तक कि कोई गुनाह नहीं करता उस वक्त तक उसको सजा नहीं दी जा सकती, ये इस्लाम ने कानून बनाया है। आज भी अगर कोई रूलर इस्लामी कवानीन के मुताबिक अमल करना चाहता है, उसको अगर पता भी चल जाए कि फला आदमी मेरा तख्ता उलटने वाला है या खराब करने वाला माहौल को, तो उसको भी अगर सजा देगा तो दुनिया भी यही कहेगी कि भाई उसने कोई जुर्म अभी किया नहीं था तो आपने उसको सजा दे दी पहले ही। जुर्म से पहले सजा देने का इस्लाम में कोई हुक्म नहीं है। नबी मुकर्रम इस्लाम की जान है, खुद ही वायलेट करेंगे अपने कानून को, खुद ही अपने कानून को तोड़ेंगे, हरगिज ऐसा नहीं करेंगे। लिहाजा हर किसी को उसकी सजा मिलेगी, लेकिन जब वो जुल्म कर चुका होगा, जुर्म कर चुका होगा, उसके बाद उसकी जब नौबत आएगी सजा मिलेगी। जी बहुत शुक्रिया। ब्रेक जाना है लेकिन एक कॉलर होल्ड पे थे, उनसे पहले सवाल ले लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी भाई, हमारे साथ कौन, कहाँ से? जी फारूक भाई, आपको और मौलाना आदि साहब को अस्सलाम वालेकुम। मैं बदर वालेकुम अस्सलाम। जी मेहरबानी बदर मुनीर साहब। जी मेरे दो सवाल हैं। जी सबसे पहले तो सवाल ये है कि अमूमन मुनाफिकीन के बारे में उलमा हजरात से सुनने को मिला है और यानी कि और फिर ये भी कहा गया कि वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद मुर्ताद हो गए वगैरह वगैरह। ये जो वाक़या है मस्जिद दरार का, इसको बनाने वाले जो हजरात थे वो कौन थे? क्या वो जो जिनके बारे में हवाला दिया जाता है कि मुर्ताद है, क्या वो थे? और जब वो मस्जिद बनाई मुकम्मल हुई तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दावत दी गई, तो वो क्या मुकम्मल वहां पे गए? और उसके बाद यानी कि उस जो मुकम्मल वाक़या है मस्जिद दरार का बनाने वाले और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या उसका इफ्तिताह किया या नहीं? और वही फिर नाज़िल हुई या आपको पहले इसके बारे में इल्म था? और उन लोगों की निशानदेही के बारे में बताइएगा, और क्या उसके बारे में कुरान हकीम की कोई आयत उतरी? ये मेरा सबसे पहला सवाल है। जी सही है। दूसरा मेरा सवाल ये है कि वाक़या मेराज के बारे में। ठीक है। तो हम तो बचपन से यही उलमा से सुनते आए हैं और वाक़या मेराज का कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पे गए, तो मेराज पे उनको दावत दी गई थी, कॉमन सेंस है, और दावत देने वाले अल्लाह की जात थी, ना कि कोई फरिश्ता था। जी। तो जो मुझे अगर मैं गलत हूँ तो माफ करना, तो मुझे जो समझ आई है कि अहले तशय्युअ के फिक़्ह के मुताबिक, यानी कि जो दीन साहब के अहले बैत तहरा इस्लाम से जो दिया गया है, तो यानी कि अहले सुन्नत व जमात के नजदीक ये है। और अभी मैं जो सवाल पूछें, सवाल। जी जी। अल्लाह जब वो मेराज पे गए तो अल्लाह ताला ने यानी कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला को अपने सर की आंखों से देखा। तो जबकि अहले तशय्युअ में कि ये गलत है, यानी कि कहा जाता है कि उन्होंने अल्लाह ताला को नहीं देखा। तो मेरा सवाल ये है कि जब कोई किसी को दावत देता है तो मैं कहूँ कि जी मैं दावत पे गया था तो मौलाना साहब ने दावत दी, तो वो तो थे ही नहीं, तो मेरे घर वाले कहेंगे तेरा दिमाग खराब है कि जिसने दावत दी है वो है ही नहीं। तो वो तो हर जगह है भाई। बदर मलिक साहब,
बदर मुनीर साहब, वो हमारी अपने इंसानों की मिसाल आप दे रहे हैं। अल्लाह तो हर जगह मौजूद है, वहां भी अल्लाह सुब्हानहू तआला का वजूद है। किसने कहा वजूद नहीं था? अल्लाह का मौजूद है, लेकिन उसको कोई देख नहीं सकता है। लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो यानी कि जो हदीस है यानी कि बुखारी शरीफ या मुस्लिम शरीफ उसमें 1000 हदीसें आ जाएं कुरान मजीद के मुकाबिल में, कोई हदीस और अक्ल के मुकाबिल में कोई हदीस काबिल कबूल नहीं है। कुरान कह रहा है कोई भी निगाह उसको दर्क नहीं कर सकती, अल्लाह सुब्हानहू तआला को कोई भी देख नहीं सकता। इसमें मजीद तफसील इंशाल्लाह हासिल करते हैं। मलिक साहब, कोई और सवाल है आपका? लेकिन मौलाना साहब, अगर अल्लाह ताला को नहीं, हमारी तो आंखें नहीं दे सकती, वो तो सवाल नहीं पैदा होता, लेकिन सरकार दो आलम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंख तो अल्लाह ताला को साफ ज़ाहिर देख सकती हैं, और यानी कि मेराज पे जाने का फिर मकसद नहीं ना रहा। नहीं मकसद क्यों नहीं है? मलिक साहब, ब्रेक का वक्त है, अगर ब्रेक के बाद भी अगर आप जाएं, क्योंकि काफी टाइम ऊपर हो रहा है नाज़रीन, छोटी सी मुख्तसर ब्रेक है, ब्रेक के बाद वापस आते हैं।